Third run to win. First ball. Mohammad Zaman. Fielder maujood nahi. Mohammad Shafiq. Throw kiya. Achha throw. Teen run bane. Panch over ka khel. Dusra gend pehle over ka. Third run target hai. Pehli gend par teen run bane. Dusri gend Mohammad Imran fielder the misfield. Do run phir banenge. Panch runs ka majmua. تیسرا گیند محمد زمان بولر بلال بیٹسمین خوبصورت انداز بہترین شاٹ بال اٹھتا ہوا ہوا میں چھ رنز کا اضافہ کرنے میں کامیاب خوبصورت چھکا بال کرنے کے لیے آئے تھے رک گئے دوبارہ واپس کریں گے محمد زمان پچھلی گیند پر چھ رن حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے محمد بلال مستعصم فیلڈر مس فیلڈ چار رنز کا اضافہ 15 رنز چار گیند اور اس بار اردو بال عوام میں خوبصورت انداز بہترین شاٹ 6 رنز کا اضافہ کرنے میں کامیاب محمد بلال جو آخری گیند اچھا گیند 21 رنز اوور مکمل محمد عبداللہ سپن بولر ہے پہلا گیند محمد سلمان بیٹسمین تھے محمد شفیق فیلڈر ہیں تھرو کیا 2 رن بنے دوسرا گیند یارک بال تھا محمد زمان فیلڈر 1 رن بنا 24 رنز تیسرا گیند زوردار شاٹ فیلڈر موجود نہیں 4 رنز کا اضافہ 3 گیند چوتھا گیند محمد عبداللہ اور اس بار خوبصورت انداز میں بہترین شاٹ 6 رنز کا اضافہ کرنے میں کامیاب محمد بلال آف کی جانب بہترین چھکا محمد عبداللہ 5 گیند اور 5 گیند پر شاٹ کھیلا 1 رن کا اضافہ کرنے میں کامیاب محمد سلمان بیٹنگ کے لیے موجود کریز پر محمد عبداللہ فل ٹاس بعد اور فل ٹاس پر بہترین چھکا 41 رنز دوسرا اوور مکمل ہوا کوئی وکٹ نہیں ریل گاڑی کا گزرتے ہوئے محمد زمان تیسرا اوور کرنے کے لیے آئے پہلا گیند پر پہلا چھکا محمد بلال کی جانب سے رسید کیا گیا 47 رنز ہو چکے ہیں محمد زمان دوسرا بال فل ٹاس اور فل ٹاس پر بہترین چھکا دوسرا چھکا رسید کرنے میں کامیاب محمد بلال 53 رن تیسرا گیند اور تیسرے گیند پر تیسرا چھکا محمد بلال 3 گیندیں 3 چھکے چوتھا گیند محمد زمان بیٹ ہوئے 5 گیند محمد زمان محمد بلال بیٹسمین اور چوتھا چھکا اس اوور کا سکور لیول آخری گیند اس اوور کا محمد زمان اور آخری گیند پر پھر چھکا رسید کرنے میں کامیاب محمد بلال 5 چھکے رسید کرنے والے بیٹسمین محمد بلال